أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پاک ہے وہ ذات اللہ جو زندہ و جاوید ہے جو ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے اسے نہ نیند آتی ہے اور نہ ہی اونگ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے بے شک وہی سب حاضر اور غائب کو جاننے والا ہے اس کی کرسی علم و اقتدار آسمان اور زمین کو گھیرے ہوئے ہے دوستو میں ہوں محمد ندیم قیصر اور آپ اس وقت موجود ہیں ندیم قیصر اسٹرالجر یوٹیوب چینل پر دوستو ندیم قیصر اسٹرالجر یوٹیوب چینل ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ آپ کو علم نجوم کی ابتدائی معلومات اور علم نجوم کے متعلق ایسی معلومات فراہم کی جائیں گی جو اس سے پہلے یقیناً آپ نہیں جانتے ہوں گے اس پلیٹ فارم پہ علم نجوم کے ایسے ایسے مخفی رازوں سے پردہ اٹھایا جائے گا جو یقیناً اس سے پہلے آپ نے کہیں بھی نہیں پڑھے یا سنے ہوں گے تو ہمارے ساتھ رہیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں انشاءاللہ آپ کو ایسی ایسی معلومات ملے گی جو یقیناً آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی